نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا وہ ہے فضائل بیت المقدس کی فضیلت قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا الرحال الا الى سلاسة المساجد المسجد الحرام والمسجد الاقصى والمسجد النبوی صرف تین مساجد کی طرف سفر کیا جا سکتا ہے وہ مسجد حرام ہے مسجد اقصیٰ ہے مسجد النبی ہے شد رحال کا مطلب ہے کہ ثواب کی سے کسی جگہ کا سفر اختیار کرے شریعت نے تین مساجد کے علاوہ ایسا کرنا جائز نہیں ہے جن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے شد رحال کیا مسجد اقسا کی طرف بہت سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے خصوصی طور پر سفر کیا تاکہ اس میں نماز پڑھنے کا اجر و ثواب حاصل کر سکے مسجد اقساء میں ایک نماز ادا کرنا ڈھائی سو نمازوں کے برابر ہے اس کی فضیلت شیخ امام حاکم نے روایت کیا شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا محترم سامعین روح زمین پر بنائی جانے والی پہلی مسجد مسجد حرام ہے دوسری مسجد مسجد اقسا ہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا روئے زمین پر بنائی جانے والی پہلی مسجد مسجد حرام ہے پھر انہوں نے پوچھا کہا پھر انہوں نے پوچھا دوسری مسجد کون سی ہے کہا مسجد اقسا ہے پھر پوچھا ان دونوں مساجد کے درمیان تعمیرات کا کتنا عرصہ تھا تو آپ نے فرمایا چالیس سال کا عرصہ تھا مسجد اقساح مسلمانوں کا پہلا قبلہ تھا چنانچہ عزت برا بن عزب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے بیت المقدس کی طرف سولہ یا سترہ مہینے سولہ یا سترہ مہینے سولہ یا سترہ مہینے منہ کر کے نماز پڑھی پھر ہمیں خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا صحیح البخاری باب السلاتی من الایمان ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ اس فوج کے سپا سلار تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں انہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا بلال بن رباح رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بیت المقدس میں گئے مسجد اقسام میں اذان دینے کا شرف حاصل ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسجد اقصا میں گئے کئی بات جاتے مسجد اقصا میں نماز پڑھ کے واپس چلے آتے کہتے ہیں میں صرف حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا حاصل کرنے آیا تھا ابو ریانہ رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس کے رعائشی تھے مسجد اقصا میں درس دیا کرتے تھے اس کے علاوان حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے حضرت سلمان علیہ السلام کی جب بیت المقدس کے تعمیرات سے فارغ ہوئے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے تین چیزوں کا سوال کیا پہلا درست فیصلہ کرنا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا واللہ احکم الحاکمین دوسری ایسی بادشاہت جو ان کے بعد کسی اور کو نہ ملی ہو تیسری جو بھی بندہ اس جو بھی اس مسجد میں نماز پڑھنے کی نیت سے آئے اس طرح گناہوں سے پاک صاف ہو کر نکلے جس طرح بچہ ماں کے پیٹ سے گناہوں سے پاک ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان کی دو چیزیں تو ان کو دے دی مجھے امید ہے کہ تیسری دعا بھی قبول کر دی ہوگی وہ مسجد اقشاہ جو انبیاء کا مسکن تھا وہ مسجد اقشا جو انبیاء کی میراث تھی وہ مسجد اقشا جس کو قرآن المقدس میں بیت المقدس کے نام سے یاد کرتا ہے وہ مسجد اقصا جس کو صورت المؤمنون میں ذات اقرار و معین کے نام سے یاد کرتی ہے